حضرت مولانا حریم اللہ صاحب قاسمی جمعیت علماء ہند کے پلیٹ فارم سے، مہاراشٹرا کے پلیٹ فارم سے جو خدمات انجام دے رہے وہ کسی کی نظر سے پوشیدہ نہیں ہے۔ آپ الحمدللہ ایک جواسال کی طرح خطے میں جمعیت علماء مہاراشٹرا کے پلیٹ فارم سے کام کر رہے ہیں۔ آپ کے لیے شعر کہ مجھ کو اس سے کیا غرض صبح ہے یا شام ہے، مجھ کو اس سے کیا غرض صبح ہے یا شام ہے، خدمت اہل چمن ہر وقت میرا کام ہے۔ خادم قوم و ملت حضرت مولانا حریم اللہ صاحب قاسمی حفظہ اللہ آپ سے مخاطب ہیں، آپ دل جمی سے سماعت فرمائیں۔ اس کے علاوہ ہمارے درمیان جانشین شیخ الاسلام کے فرزند ارجمن حضرت مولانا اظہر ارشد مدنی صاحب بھی تشریف لا چکے ہیں، ہم منہاج السنہ کے پلیٹ فارم سے آپ کا والہانہ استقبال کرتے ہیں۔ اتنی دیر بھائی، آدھا گھنٹہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بیس منٹ ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سید المرسلین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون، صدق الله العظيم۔ اسٹیج پر رونق افروز علماء کرام، سامنے کرسیوں پر تشریف فرما بزرگان محترم اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کا یہ جلسہ جامعہ عربیہ منہاج السنہ کا سالانہ جلسہ ہے، اور جامعہ عربیہ منہاج السنہ مدارس اسلامیہ کے سلسلے کی ایک کڑی ہے جو پورے ملک میں گاؤں گاؤں، چپے چپے، شہر شہر اور قریہ قریہ میں پھیلی ہوئی ہے، اور ان مدارس اسلامیہ میں شروع سے ہی یہ دستور چلا آ رہا ہے کہ یہاں سال کے تعلیمی سال کے اختتام پر جلسہ کیا جاتا ہے، ملک کے نامور علماء کرام کو بلایا جاتا ہے، عوام کو ان سے استفادے کا موقع فراہم کرایا جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان جلسوں کا ایک مقصد تو یہ ہوتا ہے کہ مدرسے کی تعلیم اور وہاں دی جانے والی تربیت کے سلسلے میں لوگوں کو بتایا جائے کہ یہ مدرسہ آپ کے علاقے میں کیا کر رہا ہے، تعلیم اور تربیت کس انداز کی کر رہا ہے۔ اسی لیے ان جلسوں کا ایک لازمی حصہ طلبہ کا پروگرام بھی ہوتا ہے، جو نمونے کے طور پر عوام کے سامنے پیش کیا جاتا ہے۔ الحمدللہ
طلبہ نے اپنا مفید پروگرام آپ حضرات کے سامنے پیش کیا، تقریریں کی، نعتیں پڑھی، نظمیں پڑھی، اور بہت ہی مؤثر مکالمے بھی پیش کیے، وہ سب آپ حضرات نے سماعت فرمائے. اسی کے ساتھ ساتھ ان طلبہ کو آپ کے سامنے پیش کر کے، دراصل اس طرف آپ کو متوجہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، کی جاتی ہے، کہ آج جس طرح ان طلبہ کے سروں پر دستار باندھی جا رہی ہے اور یہ حافظ قرآن بنے ہیں، اللہ نے انہیں یہ شرف عطا فرمایا ہے، اور کل قیامت کے دن ان کے والدین کو اور ان لوگوں کو جو ان کے حافظ قرآن ہونے میں معاون بنے ہیں، اللہ تعالیٰ کس کس طرح انہیں نوازیں گے، اس کا تذکرہ کر کے یہ ترغیب دینے کی کوشش کی جاتی ہے کہ آنے والے لوگوں کے دلوں میں بھی یہ خیال پیدا ہو، یہ شوق پیدا ہو اور یہ جذبہ پیدا ہو کہ وہ بھی اپنے بچوں کو یا اپنے بچوں میں سے کسی نہ کسی ایک بچے کو ضرور حافظ قرآن بنائے. اور یقین جانیے، اگر پورے مجمع میں سے کوئی ایک شخص یہ ارادہ لے کر کے اٹھتا ہے کہ انشاءاللہ میں بھی اپنے کسی نہ کسی بچے کو حافظ قرآن بناؤں گا، تو جو کچھ اس جلسے کے لیے خرچ کیا گیا، اس پروگرام کے لیے خرچ کیا گیا، وہ سب وصول ہو گیا. اگر یہ جذبہ اور یہ شوق کوئی لے کر یہاں سے اٹھتا ہے تو ایک مقصد تو یہ بھی ہوتا ہے. اسی کے ساتھ ساتھ ایک مقصد یہ ہوتا ہے کہ مدارس اسلامیہ کی اہمیت اور مدارس اسلامیہ کے قیام کا پس منظر، مدارس اسلامیہ کن مقاصد کے حصول کے لیے قائم کیے گئے تھے، ان کو بیان کیا جائے. مدارس اسلامیہ نے ملک کو کیا دیا، ملت کو کیا دیا، اور مدارس اسلامیہ جن مقاصد کی تکمیل کے لیے وجود میں لائے گئے تھے، کیا وہ مقاصد اب پورے ہو چکے اور مدارس اسلامیہ کی اب ضرورت باقی نہیں رہی، یا ابھی ان مقاصد کا حصول پورا ان مقاصد کا حصول ضروری ہے، اور موجودہ دور میں ان مدارس اسلامیہ کی اہمیت اور ضرورت بڑھ گئی ہے، ان گوشوں پر روشنی ڈالی جائے اور مدارس اسلامیہ کی اہمیت کو لوگوں کے سامنے اجاگر کیا جائے. تیسرا مقصد اولاد کی تعلیم اور تربیت کے سلسلے میں کچھ باتیں سامنے لائی جائیں، تاکہ ہمارے یہاں جو اولاد کی تعلیم اور تربیت کے سلسلے میں غفلت پائی جا رہی ہے وہ دور ہو سکے. تو کئی ایک پہلو ہیں، 20 منٹ میں ساری باتوں کو سمیٹنا بھی مشکل ہے، بیان کرنا تو بڑی بات ہے، اس کو سمیٹنا بھی مشکل ہے. اولاد کی تربیت اور اولاد کی اہمیت کے بارے میں چند گزارشات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. اللہ تعالی کی بے شمار نعمتیں ہمارے اوپر ہیں، اتنی نعمتیں ہیں کہ اگر ہم انہیں گننا چاہیں تو گن نہیں سکتے. خاص طور سے ظاہری نعمتیں اور باطنی نعمتیں اتنی ہیں کہ خود اللہ فرماتے ہیں وَلَوْ أَنَّمَا فِي الْأَرْضِ مِنْ شَجَرَةٍ أَقْلَامٌ وَالْبَحْرُ يَمُدُّهُ مِنْ بَعْدِهِ سَبْعَةُ أَبْحُرٍ مَا نَفِدَتْ كَلِمَاتُ اللَّهِ. اگر روئے زمین پر پائے جانے والے تمام درختوں کے قلم بنا لیے جائیں اور سمندر کو سیاہی میں تبدیل کر دیا جائے، اور ایک سمندر نہیں ایسے ایسے 7 سمندر لے آئے جائیں، اور اللہ کے کلمات کو
اللہ کی نعمتوں کو لکھنا شروع کیا جائے تو درختوں سے بنائے گئے قلم گھس گھس کر ختم ہو جائیں گے اور سمندروں کی سیاہی خشک ہو جائے گی، لیکن ما نفدت کلمات اللہ، اللہ کے کلمات اور اللہ کی نعمتیں ختم نہیں ہوں گی۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو اللہ کی نعمتوں کو شمار بھی نہیں کر سکتے۔ میں نے نعمتوں کا ترجمہ کیا جبکہ نعمتوں نہیں کہنا چاہیے۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ، اگر تم اللہ کی ایک نعمت کو گننا چاہو، ایک نعمت کے اندر کتنی ہزار نعمتیں پوشیدہ ہوتی ہیں، ہر پہلو کو کھولنا چاہو اور اس کی ہر حیثیت کو اجاگر کر کے لانا چاہو تو ساری نعمتوں کو تو جانے دیجئے، اللہ کی ایک نعمت کو اور اس میں پائی جانے والی چھپی ہوئی اور بہت ساری نعمتوں کو تم گن نہیں سکتے، شمار نہیں کر سکتے، تو بیان کیسے کوئی کر سکتا ہے۔ اور اللہ نے اپنی نعمتوں سے متعلق یہ ضابطہ بیان کیا ہے کہ میری نعمتوں پر میرا شکر ادا کرو گے تو میں اپنی نعمتوں میں اضافہ کروں گا، اور ناشکری کرو گے تو یاد رکھو میری پکڑ بہت سخت ہے، میں صرف نعمتیں چھیننے پر ہی قادر نہیں ہوں۔ جس چیز کو میں نے تمہارے لیے نعمت بنایا ہے اسی چیز کو میں تمہارے لیے مصیبت بنا دوں گا، اور ہوتا ہے ہم روزانہ یہ مشاہدہ کرتے ہیں کہ وہ چیزیں جس پر ہماری زندگی کا انحصار ہے، جب تک اللہ چاہتے ہیں یہ ہمارے لیے زندگی کا سامان فراہم کرتی ہیں، اور جب اللہ چاہتے ہیں تو انہی چیزوں کو ہمارے لیے مصیبت بنا دیتے ہیں اور انہی کے ذریعے ہماری زندگیوں کا خاتمہ کر دیتے ہیں۔ پانی جس پر ہماری زندگی کا انحصار ہے، لیکن یہی پانی جب سیلاب کی صورت اختیار کر لیتا ہے تو جان و مال کی تباہی کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ سانس کی آمد و رفت ہی کا دوسرا نام زندگی ہے، ہوا کا دوسرا نام ہی زندگی ہے، لیکن یہی ہوا جب طوفانی شکل اختیار کر لے، بستیاں کی بستیاں اجڑ جاتی ہیں، آبادیاں کی آبادیاں تباہ اور برباد ہو جاتی ہیں، اللہ انہیں مصیبت بنا دیتا ہے۔ بڑی بڑی ندیوں پر باندھ باندھ کر ہم اس کا پانی زراعت کے لیے، کھیتیوں کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور لہلہاتی کھیتیاں، سبزہ زار، ہرے بھرے باغات، یہ سب ہماری نظروں کو فرحت کا سامان مہیا کرتے ہیں، لیکن ایک ہی جھٹکے میں سیلاب کا ایک ریلا آتا ہے، وہ باندھ ٹوٹتا ہے اور پھر بستیاں کی بستیاں صفحہ ہستی سے مٹ جاتی ہیں۔ بہار میں جو کچھ ہوا وہ آپ نے پڑھا اور دیکھا، اور جمعیت علماء کے خدام تو پورے بہار میں پھیل کر کے ان تباہ حال لوگوں کے لیے راحت اور آرام کا سامان مہیا کر رہے ہیں۔ ہمارے حضرت مولانا سید ارشد مدنی دامت برکاتہم العالیہ کے حکم سے جمعیت علماء مہاراشٹر کے ذمہ دار بھی وہاں کا کئی ایک سفر کر چکے ہیں، اور ابھی ایک ٹیم ارریا ضلع میں موجود ہے جو حضرت کے حکم سے وہاں کے تباہ شدہ مکانوں کی تعمیر کا کام کر رہی ہے۔ تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ جو چیز ہمارے لیے نعمت ہوتی ہے اللہ چاہتے ہیں تو وہی چیز ہمارے لیے مصیبت بن جاتی ہے۔ قوم سبا کا واقعہ خود اللہ نے بیان کیا ہے، لقد كان لسبا في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم
وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي اكل خمط واصل وشيء من سدر قليل. آگے فرمایا ذلك جزيناهم بما كفروا. یہ جو کچھ ہم نے ان کے ساتھ کیا وہی ڈیم جو ان کی خوشحالی کا ذریعہ تھا, ان کے لہلہاتے باغات تھے, پھلوں سے لدے ہوئے رہتے تھے. خالی ٹوکری لے کر ایک شخص ایک کنارے داخل ہوتا تھا اور دوسرے کنارے نکلتا تھا تو پھلوں سے گرنے والے درختوں سے گرنے والے پھلوں سے وہ خالی ٹوکری بھر جایا کرتی تھی. اور موسم کا حال ایسا تھا, اتنا خوشگوار موسم. قرآن کہتا ہے بلدتن طیبہ, جہاں حشرات الارض پیدا ہی نہیں ہوتے تھے, موزی جانور جہاں پائے نہیں جاتے تھے, اور اللہ نے ان کے لیے آسانیاں یہ بنائی تھی. یمن سے شام تک کا سفر کرتے تھے اور تھوڑے تھوڑے فاصلے پر اللہ نے رات میں قیام کے لیے ان کے لیے بستیاں بسا دی تھی تاکہ انہیں ڈاکوؤں کا خطرہ نہ رہے. لیکن جب ان لوگوں نے کفران نعمت کیا کہ یہ بھی کوئی سفر ہے کہ ڈاکوؤں کا خطرہ نہ رہے, ارے سفر میں مزہ تو جب آئے جب ہر آن ہر لمحہ اس کا خوف ہمارے ذہنوں پر مسلط رہے کہ ڈاکو اب حملہ آور ہو جائیں گے, اب حملہ آور ہو جائیں گے. جب ان لوگوں نے کفران نعمت کیا تو وہی ڈیم جو ان کی خوشحالی کا ذریعہ تھا, فارسلنا علیہم سیل العرم, پوری تباہی آ گئی. تو اللہ نعمتوں پر جب شکر کیا جاتا ہے تو اس میں اضافہ کرتے ہیں, ناشکری ہوتی ہے تو اللہ کی پکڑ آتی ہے. اللہ کی بے شمار نعمتوں میں سے صرف ایک نعمت کا میں یہاں ذکر کرنا چاہتا ہوں, اور وہ ہے اولاد کی نعمت. اولاد اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے, اور اولاد اللہ کی ایک ایسی نعمت ہے جو اللہ ہی دیتے ہیں. اللہ نے اولاد کا دینا اور لینا کسی کے ہاتھ میں نہیں رکھا ہے. لڑکا بھی وہی دیتے ہیں, لڑکی بھی وہی دیتے ہیں. جسے چاہتے ہیں لڑکا لڑکی دونوں دیتے ہیں, اور جسے چاہتے ہیں لڑکیاں ہی لڑکیاں دیتے ہیں. یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور, اور جسے چاہتے دونوں دیتے ہیں. تو یہ اولاد اللہ کی نعمت ہے, ایسی نعمت ہے کہ جلیل القدر پیغمبروں نے بھی اس نعمت کے لیے اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلائے ہیں. حضرت زکریہ علیہ السلام کا واقعہ قرآن بیان کرتا ہے. وہ کفالت فرما رہے تھے حضرت مریم علیہ السلام کی, اور ان کے لیے ایک حجرہ تعمیر کروا دیا تھا. ان کی خیریت دریافت کرنے کے لیے وہ حجرے میں جایا کرتے تھے, لیکن وہ اکثر یہ دیکھتے تھے کہ حضرت مریم کے حجرے میں بے موسم کا پھل آئے. وہ کولڈ اسٹوریج کا زمانہ تو تھا نہیں کہ کہیں کولڈ اسٹور سے وہ پھل لے آیا گیا, وہاں تو پھل جس موسم کا ہوتا تھا اسی موسم کا ملتا تھا. لیکن حضرت مریم علیہ السلام کے حجرے میں بے موسم کا پھل ایک دن انہوں نے پوچھ ہی لیا. قرآن کہتا ہے کلما دخل علیہا زکریا المحراب, جب جب حضرت زکریا حضرت مریم کے حجرے میں داخل ہوتے تھے, وجد عندها رزقا, ایک دن پوچھ ہی لیا انا لکی ہذا, اے مریم یہ کہاں سے آتا ہے تمہارے پاس؟ قالت ہوا من عند اللہ ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب, یہ اللہ کی طرف سے ہے اور اللہ جسے چاہتا ہے بے حساب دیتا ہے. اب حضرت زکریہ علیہ السلام نے سوچا جو اللہ مریم کو بے موسم پھل دے سکتا ہے کیا وہ اللہ بڑھاپے میں مجھے اولاد نہیں دے سکتا؟ پھر اللہ کے سامنے انہوں نے ہاتھ پھیلائے, اور کیسے عجیب انداز میں انہوں نے کہا. سورہ مریم میں تو بڑے عجیب انداز میں
رب انی وهن العظم منی واشتعل الرأس شیبا ولم اکن بدعائک رب شقیا. اے اللہ میری ہڈیاں بوسیدہ ہو گئی. واشتعل الرأس شیبا اور بڑھاپا میرے سر کے بالوں میں پھیل گیا, یعنی سر کے بال تک میرے سفید ہو گئے ہیں. سر کے بال بعد میں سفید ہوتے ہیں, داڑھی پہلے سفید ہوتی ہے. واشتعل الرأس شیبا لیکن اے اللہ ولم اکن بدعائک رب شقیا میں تجھ سے دعا مانگ کر اے اللہ نا امید نہیں ہوں. اللہ سے دعا مانگی تو اللہ نے انہیں حضرت یحییٰ علیہ السلام کی شکل میں ایک فرزند دیا. یہی واقعہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پیش آیا. زندگی کے آخری مرحلے میں انہوں نے اللہ سے کہا رب ہب لی من الصالحین, اے اللہ مجھے نیک اور صالح اولاد عطا فرما دے. تو اللہ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی شکل میں بیٹا عطا فرمایا. تو اولاد اللہ کی ایسی نعمت ہے کہ جلیل القدر انبیاء کرام نے اولاد کے لیے اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلائے ہیں. اور وہ اللہ کا ذاتہ یاد رکھیے, اللہ کی نعمتوں پر اللہ کا شکر ادا کرو گے تو اللہ اپنی نعمتوں میں اضافہ کرے گا, ناشکری کرو گے تو اللہ کی پکڑ بہت سخت ہے. اب اولاد جیسی نعمت کا شکر کیا ہوگا کہ بھئی ایک تو شکر زبانی ہوتا ہے اور ایک شکر عملی ہوتا ہے. زبان سے شکر یہ ہے کہ زبان سے آدمی کہے اللہ تیرا بہت بہت شکر ہے کہ تو نے مجھے یہ نعمت عطا فرمائی ہے, اور ایک شکر عملی ہوتا ہے. اللہ نے جو نعمت عطا فرمائی ہے اس نعمت کے استعمال کا اللہ نے جو طریقہ بیان فرمایا ہے اور اس نعمت کا جو حق اللہ نے رکھا ہے اس کا حق ادا کیا جائے اور اسی طریقے کے مطابق اس نعمت کو استعمال کیا جائے. مثلا اللہ نے ہمیں آنکھیں عطا فرمائی ہیں, ان آنکھوں کا استعمال بھی اللہ نے بتایا ہے. اگر ان آنکھوں کا صحیح استعمال ہو رہا ہے تو اس نعمت کا وہ شکر ہے, اور اگر غلط استعمال ہو رہا ہے تو وہ ناشکری ہے. یہ ہاتھ جو اللہ نے عطا فرمائے ہیں اگر یہ ظالم کو پکڑنے کے لیے اور مظلوم کی حمایت میں اٹھتے ہیں تو آپ اس کا حق ادا کر رہے ہیں, اور اگر یہ ہاتھ کسی پر ظلم کرنے کے لیے اٹھ رہے ہیں, کسی پر زیادتی کرنے کے لیے اٹھ رہے ہیں تو آپ اس نعمت کی ناشکری کر رہے ہیں. یہ پیر جو اللہ نے دیے ہیں اگر کسی ایسے جلسے کی طرف چل کر آ رہے ہیں, مسجد کی طرف چل کر آ رہے ہیں, اور کسی ذکر کی مجلس کی طرف چل کر جا رہے ہیں, کسی بیوہ غریب کی مدد کرنے کے لیے اٹھ رہے ہیں اور جا رہے ہیں, تو ان پیروں کی نعمت کا یہ حق ہے اور آپ اس کو ادا کر رہے ہیں اور اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں. اور اگر یہ غلط یہ پیر غلط محفلوں کی طرف اٹھ کر چلتے ہیں تو اس پیر کی نعمت کا آپ شکریہ نہیں بلکہ کفران نعمت کر رہے ہیں. یاد رکھیں اللہ کی پکڑ بہت سخت ہے. اب اولاد کا بھی کچھ حق ہوتا ہے, صرف والدین کا ہی حق نہیں ہوتا. والدین کے یقیناً بڑے حقوق ہیں اور اللہ نے ان کے حق کو اپنے حق کے ساتھ جوڑ کر اپنی کتاب میں بیان فرمایا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اولاد کے بھی حقوق ہیں. اگر اولاد کے ان حقوق کو آپ ادا کریں گے, یہی اولاد اس دنیا میں آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنے گی اور آخرت میں مغفرت کا ذریعہ بنے گی. اور اگر اس اولاد کے حق کو آپ ادا نہیں کریں گے تو اس دنیا میں آپ کے بڑھاپے کی لاٹھی بننے کے بجائے آپ کے لیے وبال بن جائے گی, آپ کے لیے مصیبت بن جائے گی. روزانہ کا ہمارا اور آپ کا مشاہدہ ہے, ایسے بھی اللہ کے خوش نصیب بندے ہیں
जिनकी ऐसी औलाद है जो न सिर्फ अपने वालिदैन का नाम रोशन कर रही है बल्कि जिस गांव के वो रहने वाले हैं उस गांव का नाम भी रोशन कर रहे हैं, शहर का नाम रोशन कर रहे हैं, मुल्क का नाम रोशन कर रहे हैं। लोग इज्जत और एहतराम के साथ न सिर्फ उस बच्चे का नाम लेते हैं बल्कि उससे मुताल्लिक जितने लोग हैं सबका नाम इज्जत और एहतराम के साथ लेते हैं। और ऐसी भी औलादें हैं जिनके वालिदैन मुंह छुपाते फिर रहे हैं, ये कहते हुए शर्माते हैं कि ये मेरी औलाद है, जो खानदान को रुसवा कर रही है, जो खुद वालिदैन को रुसवा कर रही है। इसी नेमत को अल्लाह मुसीबत बना देते हैं। ये मदारिस इस्लामिया इन्हीं औलाद के हुकूक को अदा करने के लिए आसान तरीका आपको फराहम करते हैं कि पहला हक जो औलाद का वालिदैन के ऊपर है वो इस्लामी तालीम और तरबियत है। इन मदारिस इस्लामिया के जरिए उनको इस्लामी तालीम और तरबियत से आरास्ता किया जा रहा है। इसलिए मेरे दोस्तों अभी जो दस्तारबंदी होनी है वो मंजर भी आप देखेंगे और काश ये इरादा लेकर के हम लोग यहां से उठें कि जिस तरह आज इन बच्चों के सरों पर दस्तार बांधी गई है और कल मैदान महशर में पूरी इंसानियत के सामने बल्कि इंसानों और जिन्नातों के सामने तमाम मखलूकात के सामने मैदान महशर में इनके वालिदैन को जन्नती जोड़े पहनाए जाएंगे और उनके सरों पर ताज रखा जाएगा। हम और आप तसव्वुर कर सकते हैं कि ये चंद सौ के मजमे में जब चंद बच्चों के सरों पर दस्तार रखी जाती है तो हमारे दिल की कैफियत क्या होती है, हमारे जज्बात क्या होते हैं, हमारे हौसले क्या होते हैं। और कल कयामत के दिन जब अल्लाह की तरफ से ये एजाज होगा, हाफिज़े कुरान से कहा जाएगा पढ़ जता जा, जन्नत के दरवाजे जन्नत के दर्जे और उसकी सीढ़ियां चढ़ता जा, और उससे कहा जाएगा अल्लाह तुझे आज ये एजाज दे रहे हैं कि ऐसे 10 शख्सों के बारे में तू सिफारिश और शफात कर सकता है जिनका जहन्नम में जाना जरूरी और वाजिब हो चुका है। और उसके वालिदैन को जब जोड़े पहनाए जाएंगे और ताज उनके सर पर रखा जाएगा तो फिर उस वक्त क्या कैफियत होगी उस मां बाप की या उन लोगों की जो इस बच्चे के जरिए वहां मकाम और मर्तबा पाएंगे। खास तौर से मेरी माएं और बहनें, उनका बड़ा अजीब हाल होता है, अगर वो एक फैसला कर लें तो दुनिया की कोई ताकत उनको उनके फैसले से नहीं हटा सकती। हम और आप तो थोड़ा सा आगे पीछे हो जाएंगे लेकिन माएं और बहनें अपने फैसले से जरा भी हटने को तैयार नहीं होती हैं। इस सिलसिले में एक बस छोटा सा वाकया कह करके अपनी गुफ्तगू मैं खत्म करता हूं। हजरत मौलाना मोहम्मद उमर पालनपुरी रहमतुल्लाह अलैह वो हाफिज़े कुरान थे लेकिन बचपन में नहीं बने थे, पचपन में बने थे। बुढ़ापे में जाकर उन्होंने कुरान करीम हिफ्ज किया था। वाकया बयान करते थे कि मैं गरीब घर का बच्चा, मेरी वालिदा पढ़ी लिखी नहीं थी, बाप का बचपन ही में इंतकाल हो गया, मेरी वालिदा ने मुझे स्कूल में डाल दिया, स्कूल में नाम लिखा दिया, मैं स्कूल आता जाता था। हमारे गांव में एक बड़ी ही नेक खातून थी जो गांव की औरतों को बुला करके उनके सामने दीन की बातें किया करती थी। एक दिन मेरी वालिदा गई, उस दिन उस अल्लाह की बंदी ने कुरान की फजीलत और कुरान हिफ्ज करने पर अल्लाह हाफिज़े कुरान को क्या देता है और उसके वालिदैन को क्या देता है बड़े रिक्कत आमेज अंदाज में बयान किया। मेरी वालिदा ने उसे बहुत असर कबूल किया, वो घर आ गई और जब मैं स्कूल से शाम को आया और अभी मैंने बस्ता उतार कर रखा ही था कि मेरी वालिदा ने मुझे आवाज दी, बेटा उमर इधर आओ। मैं गया तो मेरी वालिदा ने आंखों में आंसू भर कर ये कहा, बेटा
तू हाफिज बन जा। मैंने कहा अम्मी जान मैं तो स्कूल पढ़ता हूं, किसी मदरसे में तो पढ़ता नहीं हूं, मैं हाफिज कैसे बन सकता हूं। तो मेरी वालिदा ने रोते हुए कहा कि बेटा आज मैं फला के यहां गई थी, उन्होंने ये बताया कि कल कयामत के दिन हाफिज कुरान के वालिदैन के सर पर अल्लाह ताज रखेंगे और जन्नत का जोड़ा पहनाएंगे। उमर मैं ये चाहती हूं कि कल कयामत के दिन जब बहुत सारी माओ के सरों पर ताज रखा जाए और उनको जन्नत के जोड़े पहनाए जाएं तो उन खुशनसीब औरतों में मेरा भी शुमार हो जाए। बेटा उमर तू हाफिज बन जा, तू हाफिज बन जा। मैं नहीं जानती कि तू मदरसा पढ़ता है कि स्कूल पढ़ता है, तू हाफिज बन जा। फरमाया करते थे कि वालिदा का ये जुमला मेरे जहन में गूंजता रहा। बचपन और जवानी में तो मैं हाफिज कुरान नहीं बना, लेकिन 55 साल की उम्र में अल्लाह ने मुझे ये सआदत नसीब फरमाई और मैं हाफिज कुरान बना। अगर आप ये हौसला और ये इरादा और ये जज्बा लेकर के उठते हैं, और खास तौर से मेरी माएं और बहनें अगर दिल में ये इरादा लेकर उठती हैं कि वो अपने बच्चों में से किसी न किसी एक बच्चे को जरूर हाफिज कुरान बनाएंगी, और कल कयामत के दिन मैदान महशर में जब वो माएं आएंगी जिनके सरों पर ताज होगा और जन्नती जोड़ा होगा, तो मैं भी उन खुशनसीब माओ में शामिल होंगी, ये इरादा लेकर अगर उठेंगी तो मैं समझता हूं आज का ये जलसा कामयाब हो गया। वाखिर माशाल्लाह। हजरात गिरामी, ये थे जमीयत उलमाए महाराष्ट्र के जनरल सेक्रेटरी।